حکامہ کے آسان نسخے ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں آپ حضرات بخیر و عافیت ہوں گے۔ آپ سے ایک مؤدبانہ التماس ہے کہ ہمارے ویڈیو کو آپ ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے اس چینل حکامہ کے نسخے کو سبسکرائب کریں۔ آج ہم بہت ہی حساس موضوع کے اوپر گفتگو کرنے جا رہے ہیں، وہ ہے ٹانسلز۔ بچے کیا، بچیا کیا، نوجوان کیا، بوڑھے کیا، بڑے کیا، عورتیں، بہت سارے حضرات ٹانسلز کے مرض سے جھوج رہے ہیں اور بہت پریشان ہیں۔ ہزاروں لاکھ روپے خرچ کرنے کے بعد بھی شفا نہیں مل رہی۔ ڈاکٹرز حضرات سے مشورہ کرنے کے بعد آپریشن کر لیا جاتا ہے، لیکن آپریشن کے بعد بھی اس مرض سے چھٹکارا نہیں ملتا۔ آپ سے التماس ہے کہ آپ ہمارے حکامہ، طبیبوں اور بزرگوں کا دیا ہوا بہت ہی مجرب اور آزمودہ نسخہ استعمال کریں، اسے خود بنائیں اور استعمال کریں۔ یہ جتنی چیزیں اس کے اندر ہیں بہت ساری آپ جانتے ہیں، اور جو چیز نہیں جان رہے ہیں آپ کسی پنساری اسٹور والے جہاں پر جڑی بوٹی ملتی ہے ان سے رابطہ کریں، یہ چیز آپ کو مل جائے گی۔ نمبر ایک، قسط شیری 50 گرام، قسط شیری 50 گرام، میدہ 50 گرام، شہد اصلی 100 گرام، زیتون کا تیل 25 گرام، یہ چیزیں لے لیں۔ قسط شیری کو اچھی طرح کوٹ کر آپ بالکل پاؤڈر بنا لیجئے، اور یہ تمام چیزیں ایک جگہ ملا کر بہترین ایک معجون سا آپ کے ہاتھوں تیار ملے گا۔ اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ جو 15 سال سے کم عمر لوگ ہیں، بچے ہیں، ان کو آدھا چمچ صبح شام پانی سے دیں، یا آدھا چمچ سے بھی کم، اور جو 15 سال سے اوپر کے لوگ ہیں انہیں آدھا چمچ یا ایک چمچ صبح، دوپہر، شام استعمال کرنے کے لیے کہیں۔ یہ مکمل 2 مہینے آپ علاج کیجیے، 1 مہینے میں انشاءاللہ آپ کو فرق محسوس ہو جائے گا، آپ کی بیماری ختم ہو جائے گی، لیکن احتیاطاً 2 مہینے آپ اس کا مستقل مکمل علاج کر لیں۔ ہم نے جن بھی حضرات پر یہ نسخہ استعمال کیا الحمدللہ انہیں شفا ملی ہے، بہت ہی نایاب، پر اثر اور آزمودہ نسخہ ہے۔ آپ بھی استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں، اور ہمیں اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اجازت دیں اگلی ویڈیو تک کے لیے، اور ہمارے چینل حکامہ کے نسخوں کو ضرور سبسکرائب کریں اور دعائیں یا کمنٹ سے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے چینل حکامہ کے آسان نسخے کو سبسکرائب کرنے کے لیے اس طرح کے لال بٹن پر کلک کریں، پھر اسی بٹن کے ساتھ بیل کے آئیکن پر کلک کر کے کریں۔ اس طرح آپ ہماری ہر نئی ویڈیو سے باخبر رہیں گے۔ جزاک اللہ خیرہ۔